अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुश आमदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमानों में शामिल हैं डमी म्यूजियम से आए जनाब जायद अहमद और उनके साथ तशरीफ रखती हैं भारतीय जनता पार्टी की सियासतदान सुषमा स्वराज। क्या हाल चाल है जी आपका? जी थैंक यू। आपका क्या हाल है जनाब? देखिए, मैं तो ये सोच के आया था कि मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूंगा कि आपने मुझे शो में बुलाया, लेकिन अब ये सोचता हूं कि मैं आपका बिल्कुल भी शुक्रिया अदा नहीं करूं। क्यों, आपके साथ सुषमा स्वराज बैठी हैं? सुषमा स्वराज, ये तो इतना मुश्किल टंग ट्विस्टर, ये तो मैं बोल ही नहीं सकता, लेकिन आपने मेरे साथ एक इंडियन को बिठाया। हिंदुस्तान ने आपका पानी रोक रखा है, होश के नाखन लीजिए। ये बात आप उनके सामने कर रहे हैं। एक सवाल है जनाब आपसे, वो ये है कि पहले मुसलमान इस वक्त जो है सारी दुनिया में बदनाम है कि ये दहशतगर्द हैं, लड़ाके हैं, झगड़ालू हैं, कत्ल करते हैं। आप भी ये धमाकों के अलावा नीचे आते ही नहीं है। कोई ऐसी बात जिससे अवाम का, मुसलमानों का कोई चेहरा अच्छा जाए। मैंने धमाके की कभी बात की है? और नहीं क्या? की। मैंने बम की बात की है, बम की। तो बम से धमाका होता है? बम मारो। और बामना बाबा जी सब्जी कटी हुई है ये हो गया था। अच्छा, इन मरहूम का आपने बताया नहीं कि ये कौन कहाँ से आए? ये हमारे किस- बड़े मोतबर दोस्त हैं, ओगाड़ा से आए हैं। ये एक स्कूल टीचर थे। अच्छा हूँ खाद लेना आए थे नहीं, हाल ही में मुअत्तल हो चुके हैं। सर। वैसे मास्टर असी भी देखे ने, मास्टर इस तरह ये बड़े नफीस हैं, उर्दू पंजाबी के शायर हैं, मौसीकार हैं, सिंगर हैं और इंसान है और इंतहाई बीमार हैं। और दानिश्वर हैं। एनी मासूम जी जानते थे तुझे कितना बोझ पाया। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ ये हमारे शो का हिस्सा बन रहे हैं, आते जाते रहेंगे। अपनी जेबा जुबा बचाओ। ये तुम्हें बात नहीं करने दिया करेंगे। अच्छा जी। हो चुके दानिश्वर हैं, फोक विजडम का आइकॉन है, माशाल्लाह। इसलिए आपको फिलहाल वो कुछ नहीं कह रहे। तुसी इन्हों गल नहीं करनी? क्यों जी? इन्हों गश पै जाता है। अगर आप मुझे इजाजत दें जी। तो मास्टर साहब अपनी जुबानी बता दें कि वाकया क्या हुआ। ये बोलते भी नहीं जी। ते बोलते नहीं, अगर तुसी इन्हों मिर्च खुआओ ना ते बोलते भी नहीं और गाला भी काटते। यार ये तोते हैं? नहीं जी, शेर है। हाँ जी, शेर नहीं तो दमा होया है। पाइया की मां खा के पिछे डिग पेंदे। जी मास्टर जी, क्या हुआ था? मिरासी यूनिवर्सिटी जो अमन तो पहले दा वाकया है जी। अच्छे रह गए आप। तुसी तो क्या सी मास्टर ने? और क्या है? मैनू समझ आ गई, सारे पढ़ाते क्यों ने? क्या? किताबें निकाल ले, ये बच्चे ने सोटी भी मार दे, कहते इत्थे हाथ रख। अच्छा सर बताइए क्या हुआ था? सैलाब दे दिन जी आए हुए आन वजीर आला साहब स्कूल अच्छा। जी। नहीं, उन्होंने बड़ी तारीफ की थी। उन्होंने कहा स्कूल बहुत अच्छा है, तालीम बहुत अच्छी है। मैं क्या, ये आपके बच्चे माशाल्लाह बड़े काबिल हैं, स्कूल आपको पसंद आ गया तो जैसे एमए कर लें, साढ़े दाखिल करा दे जी। क्यों वापस क्यों दाखिल करा दें हम? ताकि कोई इल्म भी हासिल कर लें। अच्छा तो मास्टर साहब सोच समझ के बकवास कर दे। यार बात देखें, इस तरह नहीं कहते। नहीं तो ये आप देखिए ना, ये बात क्या कर रहे हैं? बुजुर्गों का ख्याल रखें ना। बुजुर्गों का नहीं है तो और देखिए ना। जाने करन दे जी, करन दे, कर मेरे पोतरो। ये बताएं आपके ख्याल में शहबाज शरीफ की हुकूमत अब तक कैसी रही परफॉर्मेंस? माशाल्लाह जी, सिफर जमा सिफर इज इक्वल टू अगेन सिफर। नहीं, ये तो आप अपना इंतकाम ले रहे हैं कोई। तंदूरा तो लाए के जी, एक लोड शेडिंग तक निरा अजाब जड़ा मियां शहबाज शरीफ साहब दी देन है, को मुशर्रफ तो नहीं कीता जी। नहीं तो ये आपका ख्याल में एक दिन में ठीक हो जाएगा? तो वादे करने वाले सोच देना जी, वादे तो ही नहीं करें दे जिवें कीती बैठे। नहीं, बात वैसे आपकी ठीक है। ये कह ठीक रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने जो नारे लगाए थे और जिस यकीन दहानी का मुजाहरा किया था वो उनकी गवर्नेंस में नजर नहीं आती दूर दूर तक। और तुरफा तमाशा ये है कि अब पहली मर्तबा करप्शन की और बड़े लेवल की करप्शन के किस्से भी जुबान ज़द-ए-आम होने लगे हैं। लेकिन ये लोग या इनकी औलाद का फिलहाल इसमें कोई नाम नहीं सुनने को आया। तो अड्डे सामने ना आई उसी। मैं कल एक मैं सुनी बैठा कि एक बंदे मैंने दसिया उस आख्या जी नार है ना, हाँ जी। ये नाल एक नार कौन सी? जी लाहौर वाली, लाहौर जिक्र नार है जी बड़ी। अच्छा उर्दू में बात कर रहे हैं मास्टर जी, एक तो आपने बड़ा तंग किया। जी लाहौर में नहर है, उर्दू जो इसमें एक कॉलोनी है, इसके साथ बड़ी सेंसिटिव है। अच्छा जी। कॉलोनी बहुत, उसका नाम भी मैं नहीं लूंगा, ये नवे की थू लितरेल मेरी शुरू हो जाएगा। करोड़ा ने प्लाट हैं जनाब उत्थे, ते एक सरकार दा बड़ा एक अहम आदमी ना दिन दिना। इसका क्या मतलब है? और जी प्लाट लाए के अगले जेब में पा के नस गए, करोड़ा अरबों रुपये दे प्लाट है। तो इसका मियां शहबाज शरीफ से क्या ताल्लुक है? ये हुण तुसी पता करायो जनाब, हुण मेरा तो इथों तक आई बस। लगता जेलों रिहा हो गया है और फिर जान की तैयारी है।
اچھا جی، آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ ایک اہم شخصیت اس نے کینال کے اوپر، لاہور کی نہر کے اوپر کوئی کالونی ہے بڑا سینسٹیو کیا مطلب؟ بھائی سنسٹیو یہ نام ہے بڑا سنسنی خیز دیا، سنسنی خیز نام کیا ہو سکتا ہے؟ بس لیا تو فدی ویسا ہے. اچھا، اس کالونی میں کچھ پلاٹس ہتھیائے ہیں. تسی پتہ کرا لو نا، تسی بڑے بڑے صحافی جرنلسٹ ہو تسی خود. کیا جرنلسٹ آپ صحیح معطل ہوئے ویسے. سجے کھبے میرے بیڑے غرق ہوئے پے. سر واقعی ماسٹر ہے. یہ میرا خیال ہے ٹیلر ماسٹر ہے. نہیں، بات انہوں نے بڑی پتہ کی ہے. میں بڑے افسوس سے ان کے ساتھ ایگری کر رہا ہوں کہ اس سے ملتی جلتی خبر میرے کانوں تک بھی پڑی ہے. یہ مہمان نہیں، یہ چغل خورے گا جی. ایسی کوئی مثال تاریخ میں آپ کو نہیں ملتی. آپ کو قسطنطنیہ سے لے کے اندرس سے لے کے دمشق سے لے کے خراسان سے لے کے بغداد سے لے کے ازبکستان. آج نئی ورائٹیاں پیش کرتا ہوں، غور سے سننا. باجی تسی بھی کچھ بولو، تسی پنڈی دی بات اڑیک رہے ہو یا ایتھے ریسٹ کرنا ہے. اچھا جی، کیا یہ کہنا درست ہے کہ آپ پاکستان کی سخت مخالف ہیں؟ یہ تو پاکستان کے بیہیویئر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا جی. اگر وہ ہمارے ساتھ اچھے ہیں تو ہم بھی کھلے دل سے ان کو ملنا چاہتے ہیں. لیکن یہ جو پاکستان کی انڈیا پالیسی ہے نا، اس کا حال آپ کی کرکٹ ٹیم جیسا ہے. وہ کیا مطلب؟ ویسٹ انڈیز کو ہرا دیتے ہیں اور زمبابوے سے جتیاں کھا لیتے ہیں. باجی دی بات سنی، انڈیا چ رکشا بھی چلا. میری ایک بات سنیے، آپ یہاں پر بیٹھے اتنی دیر سے یہاں پر دعانے لگا کے بیٹھے ہیں، آپ کے سامنے یہ پاکستان کی فارن پالیسی کو کس حد تک یہ دیکھیے کس طرح کرٹیسائز کر رہی ہیں. 45 دن کے لیے وزیر اعلیٰ رہی تھی وہ. یہ حرکتیں تو سیٹھی صاحب والی ہیں. پوچھیں ان سے، ان کا منہ بھی ہوگا، ان کی چڑی بھی ہوگی. آئی ایم شیور. اور پھر دوسرے نمبر پہ آپ دیکھیے کہ یہ کس طریقے سے ہمیں ان کی اپنی آپ پالیسی دیکھیے، اسٹاک ایکسچینج کی طرح اوپر نیچے اتار چڑھاؤ ہے ان کے اندر. ان کی بات ہماری کرکٹ کو ٹارگٹ کر رہے ہیں. یہ بات ویسے درست ہے. آپ کی اپنی پالیسی جو ہے نا، وہ اسٹاک مارکیٹ کی طرح کبھی اوپر ہوتی کبھی نیچے ہوتی. ان کی تو کوئی کول و فیل میں اتنا تضاد ہے، میں ان کو بالکل بلیو نہیں کرتا. میں تو کہتا ہوں ان کی گاڑی باہر کھڑی، اس کو پنچر کر دو، واپس نہ جا سکے، ان کو گرفتار کر لو. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، آپ نے جو پچھلے دنوں بیان دیا ہے کہ اگر سونیا جی وزیر اعظم بن گئی تو یہ سر منڈا لیں گی، کیسری کپڑے پہن لیں گی جس طرح کا یہ اس وقت پہن رکھا ہے انہوں نے. یہ تو خیر پینک ہے. کیسری تک تو یہ آ گئی ہیں. آپ دیکھیے ٹینڈ کب کرواتی ہیں. یہ آپ میری بے عزتی کروا رہے ہیں. نہیں، آپ نے کہہ رکھا ہے نا، تو کیوں کہا آپ نے؟ میں نے اس لیے کہا کہ اس طرح ہو ہی نہیں سکتا. بھارت کی اس سے بڑی توہین اور کیا ہو سکتی ہے؟ ایک اٹیلین آئے اور ہم پہ پردھان منتری لگ جائے، اور وہ بھی ایک عورت. ٹھیک کہہ رہی ہیں. یہ بنگال سے یا ایتھوپیا سے آگے لگنا چاہیے جیسا یہ ڈیزرو کرتا ہے. اچھا یہ بتائیے، نئے سپہ سالار میں کیا خوبیاں دیکھنا پسند کریں؟ یہ پوچھیے کہ کون سی خوبی ایسی ہے جو اس میں نہ ہو، یعنی کہ تمام خوبیاں ان کے اندر موجود ہونی چاہیے. مثلاً شمشیر زنی میں اپنی مثال آپ ہوں. کس میں؟ شمشیر زنی کبھی نہیں دیکھی؟ وہ فلموں میں نہیں دکھا رہے تھے کہتے تسی کرناتا فلم چ کام کیتا. تو کہتے ہیں نا جب کسی کو کوئی چیز سمجھانی ہو تو ان کے لیول پہ آ کے سمجھانی چاہیے. تو اس لیے میں نے کہا یہ آپ کے جو 5 مسٹنڈ ہیں ان کو سمجھ میں نہیں آئے گی، تو ان کے لیول پہ آیا ہوں اور پھر میں نے سمجھایا. 5 کہاں، یہ 4 بیٹھے ہیں. ہاں 4 تو وہ ہو گئے نا، 5واں یہ. میں اپنے سپہ سالار کی بات کر رہا تھا. اس کے اندر صلاحیت ہونی چاہیے ایک لشکر جرار کی قیادت کی. اس طرح نہیں ہم نے یہ امن کی آشا شروع کرنی ہے، دونوں ملکوں میں پیار محبت کی باتیں کرنی ہے. امن کی آشا سے آپ کو اتنی تکلیف کیوں ہوتی ہے؟ فائدہ کوئی بھی نہیں ہے ٹی وی پہ آ کے بولنے کا. آج تک ایک بم آپ لوگوں نے نہیں چلایا، ایک بم نہیں چلایا. اب بھی میں کہتا ہوں موقع ہے آپ کے پاس، بم مارے ان کے اوپر. ساڈے تے بمب مارنا مرنے ہیں، تسی بمب بنانے اسے ہدوانے لائے نے. کھانا خراب دے پترا، میں 4 گھنٹے تو تیری بکواس سنی جا رہی ہے اور تو ہے بول رہا بڈی بطخ نہ ہوئے تے. چھڈو پہلوان جی، معاف کر. چلو چھڈو پہلوان جی، تسی رکشا اگے کرو. چھڈ میرے پاس آ تک. بدتمیز ہو تسی. جڑا تسی تہذیب دا مظاہرہ کر رہے ہو بھی پتہ لگ رہا ہے. اور اپنے آپ چ نہیں، میں تم دسدا تیرے بابے میں کہنی میں دوسرے ملک چ تے بےزتی کرانا ہی ہے. او باجی کی ہو گیا؟ دھیان نال تین نہیں پتا، عورت بن کے ہو جا سیاپا کر کر کے تین اپنا سر پاڑ لیا مرنے نے. دیکھتا نہیں منہ تے کڈی لعنت پئی سو. کھانا خراب دا ٹھڈ کھان تے سوچ پچھان جا پئی سو. اچھا باجی تسی حکمت بھی کر دے. میں کہنی ہاں بس. تو کی کہنی ہے؟ کی کہنی کی کہنی تو ہر بات میں کہنی ہے. بات سنو کہیے اگر اس میں بکواس آپ کر رہے ہیں. خدا کی قسم آپ کی بات نہیں کر رہا باجی، میں اس کی بات کر رہا ہوں. وہ
तुमने बकवास कर रही है तो यहाँ क्या करो, देखे ना मैं एट स्टेक तो मैं हूँ यहाँ पर, सोचना चाहिए ये चीज। उसकी पिछली 2 हमाकतों पे मैं 2 मरतबा कूट खा चुका हूँ, देखिए ना ये कोई तरीका तो नहीं। चलो बाबा जी ऐसी माफी मेरे पा नहीं ये हंसने वाली बात नहीं है, अब जिस पे इतना वो असल में इन्हें पानीफ कह रहा है, मुझे इस पे हंसी आ रही है। नहीं मैनू कहंदा पिया, मैनू ए जिन्ना दा पतासा। मैं तो कहनी छड्डो पाकिस्तान, मेरे नाल चलो उत्ते, हिंदुस्तान ताड़ी इज्जत होएगी। मैं चलने के लिए तैयार हूँ, लेकिन निकाह के बगैर किसी गैर महरम औरत के साथ मुझे बात करना मायूब लगता है। चाचा जी मैं आफ्ताब साहब की गल करनी पईया, वो भी नहीं आ सकते बगैर निकाह के, अगर जाएंगे तो हम उनको अंदर करवा दें। अच्छा भाजी लस्सी च पेड़े कितने पाने ने? 4। हम लेते हैं एक ब्रेक, हमारे साथ मिलूंगा। वेलकम बैक। ख़वातीन हज़रात, हमारा सेगमेंट है जुबानो बयान। ये अल्लाह माफ करे। एक मुहावरा है, जमीनो आसमान के कुलाबे मिलाना। जमीनों आसमान के कलाबे मिला। कलाबे नहीं होता, कुलाबे होता है। इसका मतलब है कुंडे, जैसे कुंडे नहीं बस होते, जमीन और आसमान को यकजा कर देना। हाँ, जैसे एक लेंटर के कुंडे नहीं डलते, जी जी जी। जैसे लेंटर कहते हो, ये लेंटल होता है। जैसे बिजली के ऊपर बिजली के ऊपर जैसे कुंडा डालते हैं, फ्री वाले। तुम यही समझ लो। लेकिन एडा कमजोर, एक बार कुंडा पान दिया सी, कुंडा पीछे टेक पे आप पै गया। अच्छा जी, ये कुलाबे है, जमीनों आसमान के कुलाबे। लेकिन असल गलती इसमें कुलाबे या कलाबे की नहीं है। हाँ जी। कुलाबे का काफ जो है वो कैंची वाला काफ लिखा जाता है आमतौर पर, जो कि गलत है जी। ये किताब वाला काफ है, और ये वो गलती है जो आपकी फरंगे आसफिया भी जिसका इर्तकाब कर चुकी है। ते फरंगे आसफिया का ना ही लेंदे, मैं साडी दादी है। तो जो आपकी फरंगे आसवी है ना, उसको धमा हो गया। सर कैंची जड़ी होंदी है, जी। इन्हें इंग्लिश की कही दा? सीजर्स, पेयर ऑफ सीजर्स। सीजर्स। सीजर नहीं कहते लोग, सीजर कहते हैं सीजर्स। सीजर एक होती है, अच्छा जी। तो 2 होती है ना कैंचियां, जी, 2 सर। मिलकर कैंची बनती है। जिस तरह ट्राउजर कोई लफ्ज नहीं है, ट्राउजर्स, पेयर ऑफ ट्राउजर्स। जिस तरह पैंट्स, तो दुकान लगे भाई आपको बस पैंट्स है। वो चपेड़ा मारे गाला कट रहे हैं सारे गाहक छड़ के कोई एदी हालत इन्हें पहले दे दे यार, अल्लाह तू फाड़। सर ये जो सिजेरियन ऑपरेशन होता है, ये भी सीजर की वजह से होता है? नहीं ये कई नाल हुंदा। इसका क्या मतलब है कि बेतुकी बात कर रहे हो? ओ सर सीजर नाल ही हुंदा होएगा, और किहदे नाल होना है? ते बेवकूफ आदमी। पहली बात ये, कौन सा ऑपरेशन है जो कैंची के साथ काटते हैं? कभी ऑपरेशन देखा है? और उस तरह में होता है जी ऑपरेशन? अब तो लेजर के साथ कटता है। पता है लेजर बीम कितना खौफनाक काटती है? अच्छा जी। कि इसको सिजेरियन जूलियस सीजर से कहते हैं। जूलियस सीजर पहला इंसान था जो सिजेरियन ऑपरेशन से पैदा हुआ था। बहुत मशहूर रोमन बादशाह जूलियस सीजर, इसलिए इसको सिजेरियन ऑपरेशन कहते हैं। सिजेरियन सेक्शन काट को कहते हैं, जो सिजेरियन सेक्शन होता है। अच्छा जी। अल्लाह रहम करे, लगता साडा ऑपरेशन हो रहा है। अल्लाह वड्डियां वड्डियां लैटा साडे मुंह ते लगी। फिर एक लफ्ज है जो गलत उलाम है और 80% लोग इस गलती का इर्तकाब करते हैं, अलहाज। हाजी में और अलहाज में क्या फर्क है? लोग समझते हैं कि अलहाज वो हाजी साहब हैं जिन्होंने 1 से ज्यादा हज कर रखे हों। जी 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 हाँ, जबकि ऐसा नहीं है। ये भी गलत है जी। हाँ जी, ये भी गलत है। ये अल लग जाने से, जब अल लगता है ना, तो इसम नकरा से बात निकलकर इसम मारफा में चली जाती है। कॉमन नाउन प्रॉपर नाउन में कन्वर्ट हो जाता है। आई समझ? नहीं हाजी की समझ आती है साहब की हाल है। अलहाज वो भी जी बहुत हज कीते आगे ये पिछली गल की समझ नहीं आती। पिछली कौन सी? सर है जी, अगर उसके साथ नाउन चो निकल के परनाउन च चली गई, ये नहीं साडे पल्ले पई। नकरे और मारफे की बात कर रहे हैं। नकरा और मारफा। नकरा क्या? नकरा बाबा ते नकरा गोरी दा ओ यार। हाजी साहब की गल हो रही है। अल लग जाने से, अल का मतलब है कोई खुसूसी हाजी, यानी अलहाज जायद साहब का तस्करा हो रहा है। हाजी आम आदमी, आम हज करने वाला जो है वो हाजी है, लेकिन जब उसके साथ अल लग जाएगा तो इसका मतलब एक मखसूस आदमी का तस्करा हो रहा है। इसका मतलब सर अल साथ लगाने थे वो ज्यादा अहम हो जाती है। जी जी। जैसे अल सलीम, अल हनी,
ال آڑو ال ملوک اچھا جی ایک لفظ ہے معافی سر انہیں لفظ تھی تاری مہربانی اج لفظ رہن دیو شیر سنا دیو ذرا شعر کے بعد پھر لفظ سنو گے نا. سنا گے سر نجیب احمد کا شعر ہے, بڑا عمدہ شعر. یہ جوانی بھی بڑھاپے کی طرح گزرے گی, یہ جوانی بھی بڑھاپے کی طرح گزرے گی, عمر جب کاٹ چکوں گا تو شباب آئے گا. واہ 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 کیا بات. عمر جب کاٹ چکوں گا تو شباب آئے گا. تو ایسے شعر دی قسم ہے اگو زبان میں بیان نہ کرنا. اچھا جی اگلا لفظ ہے نوٹنکی. ہاں ہے ساڈے مطلب دا لفظ اور حرام بھی جنوں پتہ ہوے نوٹنکی کی ہوندی. نوٹنکی کی ایٹیمالوجی دراصل یہ ہے کہ یہ جو نٹ نہیں ہوتے, نٹ ہاں جی قابل نہیں, قابل نہیں, نٹ کہتے ہیں اس فنکار کو جو کلا بازیاں لگاتا ہے, جو رسی پہ چل کے دکھاتا ہے, جو امیوز کرتا ہے, انٹرٹینر جو ہے وہ نٹ ہوتا تھا. تو مختلف شہروں میں چھوٹی چھوٹی جگہوں پر چھوٹا سا سٹیج بنا کر جو لوگوں کو اکٹھا کیا جاتا ہے, کوئی منڈوا کہا کرتا تھا اس کو, کوئی نوٹنکی کا. نوٹنکی نٹ سے ہے کہ جس میں نٹ آ کر انٹرٹین کرتا ہے. اب وہ چونکہ کلا بازیاں لگاتا ہے اس لیے نٹ اور کلاکاری کلا بازی یکجا کر دیا گیا, اس کو نوٹنکی کہا جانے لگا. اس میں جو اہم چیز ہے وہ یہ کہ کلا بازی بھی ایک ایسا لفظ ہے جو غلط کاف سے لکھا جاتا ہے. اگلے دی بھاویں تاؤں ٹوٹ جائیے اسی دا کاف درست کرا دے رہی یہ کاف بھی کتاب والا ہے, آپ نے ہمیشہ کلا بازی کینچی والے کاف سے لکھا اور پڑھا ہوگا. جی جی. تو سر نوٹنکی کا مطلب تھیٹر بھی ہوتا ہے. تھیٹر اس کی ڈیولپڈ فارم ہے. تماشا, منڈوا, نٹ بازی, کلا بازی, کلاکاری, یہ تمام چیزیں اسی روایت کو لے کر, اور آج جو ماڈرن تھیٹر ہے وہ اس کی ڈیولپڈ فارم ہے. واہ واہ واہ. تسی کدے نوٹنکی دیکھی جی پنڈاں دی؟ وہ کرتے رہے نے. ہاں میں نے کی ہے نوٹنکی, بچپن سے کرتے تھے نوٹنکی. جی بچپن سے میں کرتا رہا ہوں, مجھے بڑا شوق تھا نوٹنکی میں کام کرنے کا. ہاں جی انہوں نے بڑا شوق سی سر, پھر انہوں نے ابا نو پتا چل گیا, انہوں نے پھر مار مار کے انہوں نے نوٹنکی سجاتی اور جڑی اجے تک سجی ہے. نوٹنکی جی کی رچ بن کے نچتے رہے. اچھا جی حکیم صاحب تسی بھی نوٹنکی ویکھی ہے؟ یہ کلا بازیاں لاؤندے ہوندے سن, بڑی جتیاں پئیاں. اچھا جی. دھوتی پا کے کلا بازیاں لاؤندے. اس میں نٹ جو ہیں وہ کرتے پتہ کیا تھے جی, رسی پر چلتے تھے. رسی پر چلنا اصل کلاکاری تھی, مطلب فنکاری ہے نا یہ, اور بڑی کامیابی سے ایک سرے سے دوسری اور بیچ میں بڑی گہرائی ہوا کرتی تھی. ہاتھ میں ایک سلاخ پکڑ کر وہ چلا کرتے تھے. اے آڑو اپنا بڑا کاریگر آدمی سر. ایک بار انہیں سرکل سے بیچ رسے سے چلنے کی کوشش کی تھی, اچھا پیر ہی رکھے پورا تمبو کٹھا ہو گیا. باندر بوندر اتنے سے اوپر یہ پھر زخمی ہو گیا. باقی دا پارٹ انہوں نے پھر گریلے کو کرایا. مالک نے بن لیا, انہوں نے کہا ماما ساڑا تمبو پاڑتا ہی. اور یہ پیر پورا نہیں سی رکھیا, صرف اجی انگوٹھا ہی رکھیا. بلکہ نال موت دا خون لگائی, 40 خسرے بھی اتنے ڈگ پے. موٹر سائیکل والا باہر نکل گیا, خسرے بہ کے وہ امی لگ رہے, اور حکیم صاحب ہی نال سن. شکر ہے انہیں بڑے بندے سڑے نے, جیڑا بھی اتوں ڈگتا سی حکیم کو بچ کے. اور تماشا ہی روز پوچھتے ہوتے بھائی آج تمبو ڈگے گا. وہ کہتے بھائی ایٹم نہیں سی اتنے, بیڑا کر گھر گیا سارا. لوکی موت سے خود ہی ٹکٹ نہیں سی لیندے, تمبو ڈگن دیا لیندے. رات ہم لیتے ہیں ایک بریک والے ساتھ سے. ویلکم بیک. ہم آج میل باکس کا آغاز کریں گے ایک دو غلطیوں کو رفع کر کے. یہ غلطیاں بیسکلی ٹیکنیکل نوعیت کی ہیں. مثلا ہم نے زبان و بیان ڈسکس کرتے ہوئے اینا کیرنینا, ایک بڑا مشہور شورا آفاق رشین ناول, اسے منسوب کر یوں لگا جیسے ہم نے منسوب کر دیا دوستویسکی کے ساتھ. ایکچولی ایسا نہیں ہوتا. روانی میں جب گفتگو ہوتی ہے تو اس میں
بہت سے لوگوں کا تذکرہ بعض اوقات کٹ جاتا ہے صرف وقت کی قلت کے سبب. ہمیں شو چھوٹا کرنا مقصود ہوتا ہے, اور اس حوالے سے میں اپنے آپ کو رسپانسبل سمجھتا ہوں کہ اس کی وجہ میرا اپنا تساہل تھا, کیونکہ میں نے اس کو پریویو کرتے ہوئے اگنور کیا, صرف نظر کیا. اس سے کچھ فاصلے پر ایک دو اور ناولز کا نام تھا, ایک دو اور رائٹرز کا نام تھا. لیو ٹالسٹائی کا تذکرہ ہم ایک سے زائد مرتبہ کرتے چلے آ رہے ہیں, بڑی دیر سے کر رہے ہیں, اور میں کنونسڈ ہوں کہ لیو ٹالسٹائی کسی طرح بھی داستویسکی سے چھوٹا نام نہیں ہے. بہرحال اینا کیرینینا ایک بہت عمدہ ناول ہے. میں ذاتی طور پہ اس کیریکٹر کو ہرگز پسند نہیں کرتا. اینا کیرینینا جس خاتون کا ایک ستم رسیدہ عورت کا کیریکٹر ہے, لیکن اس میں بھی کوئی شک نہیں کہ ٹالسٹائی کے نمائندہ ناولز میں سے ایک یہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ وار اینڈ پیس. پھر ایک اور گزارش, ایک کلب ہے ہمارے دوستوں کا جو لگاتار ایک ہی بات کرتا چلا آ رہا ہے, اور وہ یہ کہ آپ غور سے دیکھیے آفتاب اقبال صاحب, کیا مشرف کا دور آپ کے ان سو کالڈ جمہوری حکمرانوں سے بہتر نہیں تھا؟ تو اس حوالے سے میری گزارش صرف اتنی سی ہے, میں شروع سے ہی کنونسڈ ہوں ان چیزوں کے بارے میں, کوئی زیادہ لمبی چوڑی تغیرات کا شکار نہیں ہے میرے افکار, کہ ایسا ڈکٹیٹر جب آتا ہے تو چند چیزوں میں سٹیبلٹی آتی ہے, پرائسز میں سٹیبلٹی آتی ہے, مہنگائی میں کمی آتی ہے. جیسے آپ کہتے ہیں کہ ڈالر کی قیمت دیکھیں اس وقت کہاں تھی آج کہاں, تو اس کی بھیا وجہ یہ ہے, آپ غور سے سن لیجئے, ونس اینڈ فار آل. اور یہ نہیں کہ یہ حرف آخر ہے, یہ صرف میری اوپینین ہے, آپ اس سے ایگری کریں یا نہ کریں. جو مختلف ورلڈ پاورز ہیں انہیں سوٹ کرتی ہے فرد واحد کی حکمرانی. ہم جیسے چھوٹے ملک کے اوپر انہیں ون ونڈو زیادہ سوٹ کرتی ہے, بجائے اس کے کہ وہ پارلیمنٹ کے پاس جائیں, جوڈیشری کے پاس جائیں, وہ ادھر جائیں ادھر جائیں, وہ ایک آدمی کے پاس جائیں اور اسے بلکہ اس کو فون کریں, اس کے پاس بھی نہ جائیں, صرف ایک فون کریں اور اسے کہیں کہ ہم تمہارا وہ حشر کریں گے کہ تم سٹون ایج میں واپس دھکیل دیے جاؤ گے. اور وہ بھی ایسا نر نکلا کہ ان کی بات مان کر اس نے قلعے کے دروازے ایسے کھولے کہ وہ آج تک کھلے ہوئے ہیں. ہم 150 ارب ڈالرز آج تک اس ایک فون کال, کالن پاول کی ایک فون کال, سچ پوچھیں خواتین حضرات تو ہمیں تقریباً 150 ارب ڈالرز میں پڑی ہے, اور یہ سلسلہ آگے بھی چلتا نظر آتا ہے. اس کی ایک بہت بڑی مثال یہ بھی ہے کہ کولیشن سپورٹ فنڈ جس کے گیٹس کھول دیے گئے تھے مشرف دور میں, مشرف کے جاتے ہی دونوں جمہوری حکومتوں کو یہ فنڈ قطرہ قطرہ کر کے ملتا رہا ہے, حالانکہ اس پر ہمارا بھی حق تھا, ہمارا بھی نام تھا, ملک ہمارا جھونکا گیا تھا اس وار تھیٹر میں. آپ تو دور بیٹھے ہوئے ہیں نا, صدمے تو ہم جھیل رہے ہیں اور آج تک جھیلتے چلے آ رہے ہیں. پھر دیکھیے کہ ان دو جمہوری حکومتوں میں آپ کو ایک بھی ضمیر کا قیدی نظر نہیں آئے گا, ایک شخص ایسا جو پرزنر آف کانشنس ہو, کوئی سیاسی قیدی آپ کو نظر نہیں آئے گا, جبکہ پرویز مشرف نے ڈھیر لگا دیے تھے. آج بھی ایسے لوگ ہیں جن کا کوئی پتہ نہیں لگایا جا رہا, یہ وہ لوگ ہیں, ان میں سے اکثریت ان لوگوں کی ہے جو مشرف دور میں مسنگ تھے. اس سے بڑی دلیل اور کیا ہو سکتی ہے کہ 5 سال مکمل کرنے کے بعد زرداری صاحب کی حکومت بھلے سے کیسی کیوں نہ ہو, اقتدار کی کنٹینیوٹی اس سہل اور اس عمدہ طریقے سے ہوئی کہ یہ پہلی دفعہ ہوا ہے. اور یہ ایک نہیں, ہمیں کم از کم ایسی 5 ٹرانزیشنز چاہیے. اگر آپ نے اپنے آپ کو ورلڈ پاورز کے ساتھ کمپیئر کرنا ہے تو پھر اتنی جلدی نہیں, 20-25 سال, جو بگاڑ آپ نے 70 سال میں کیا ہے اسے بہتر کرنے میں, اسے انڈو کرنے میں کم از کم 25 سال درکار ہے. یہ واحد طرز حکومت ہے کہ جس میں آپ کنٹینیوٹی آف گورنمنٹ, کنٹینیوٹی آف سسٹم انشور کر سکتے ہیں. چنانچہ ونسٹن چرچل کی بات ہے تو کلیشے اتنی دفعہ استعمال ہو چکی ہے کہ اب اپنی افادیت کھو چکی ہے, لیکن وہ آج بھی مستند لگتی ہے کہ ڈیموکریسی سب سے اچھی طرز حکومت نہ صحیح لیکن اس سے بہتر آج تک پریزنٹ نہیں کی گئی. خواتین حضرات, ویل ٹیک اے بریک, اسٹے ود اس. ویلکم بیک. جی, ایک سروے رپورٹ میں انکشاف ہوا ہے کہ ذات پات کی تفریق کے حوالے سے بھارت اور پاکستان دنیا بھر میں سر فہرست ہیں. سر اس بات کا کیا مطلب ہے؟ اس بات کا یہ مطلب ہے کہ
یہ خطہ دنیا کا بدنام ترین خطہ ہے جہاں انسان کو کمی کمین کہا جاتا ہے. آج بھی اس کی ذات اس کے پیشے کے اعتبار سے ڈٹرمن کی جاتی ہے. اور دنیا کی تمام ترقی یافتہ قومیں وہ ہیں جہاں کے لوہار، سنار، ترخان، درزی، جاپان کو درزیوں کی قوم کہا جاتا ہے. اب تو وہ اتنے امیر ہو چکے ہیں، پر کیپٹا انکم اتنا زیادہ ہو چکا ہے کہ وہ اپنے آبائی پیشے چھوڑ چکے ہیں، ہائی ٹیک میں جا چکے ہیں. لیکن آغاز لوگوں کا انہی کاموں سے ہوتا تھا. انڈیا اور پاکستان اس حوالے سے بڑے بد نصیب ہیں کہ ان کاموں کی قدر نہیں کی گئی یہاں پر، اور کمی کمین کہہ کر سنب کیا جاتا رہا. اور یہ جو یہاں کے نیٹوز ہیں یہ بیچارے صرف اور صرف چاکری کرنے کے لیے، وہی دراوڑی اور آرین ریس کا جو ایک رولا ہے ہم نے کئی دفعہ ڈسکس کیا. یہ دارویڈینز جو ہے نا، اگر حکمران کا دل نہیں بھی چاہ رہا، حکمران کی مرضی نہیں بھی ہے ان پر حکم چلانے کی، تو یہ آگے سے اس قدر منت سماجت کریں گے، ایسے ایسے ہاتھ جوڑیں گے، آپ جناب سرکار اسے کہیں گے کہ خام خواہ اس کا دماغ خراب ہو جاتا. اور تم بتاؤ، تم بڑے چودھری بن کے یہاں پہ بیٹھے ہوئے. انہوں نے میں کتے ویکھیا ہے کتنے یہ گھوڑے دے بہ کے قلعہ نہیں پٹدے. یہ جس گھوڑے سے بہتے نا گھوڑا ہی بہ جاتا ہے. یہ ساؤتھ پنجاب کے وڈیرے ہیں بہت بڑے. ماشاء اللہ. اصا ان لوگوں کو کیا پتا، ایک کمی لوگ ہیں، کمی لوگ. اچھا یہ بتاؤ کیوں ان سے خدمت کرواتے ہو؟ تمہیں شرم کیوں نہیں آتی؟ نہ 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 اللہ سا کو معاف کرے، ایسا نہیں. ایک کمی لوگ ہیں، اے انہاں دی فطرت شامل ہے. ایویں خام خادی ساری اطاعت کیتی امنی. ہاں ویسے بات ٹھیک ہے. ویسے صحیح اللہ کو اسا ڈرتے ہیں. انہاں لوگاں دے وچ اگر تھوڑی جہی بھی کو غیرت دا مادہ ہوے تے ساری کیا مجال ہے جو اسا انہاں دے مالک بن باؤں. آپ کو اس کے لیے آواز اٹھانی چاہیے کہ کیوں مالک بن ماؤں. کوئی تک نہیں بنتی اس کی. اللہ سونا ہاں تو جاندا نہیں میں کو 4 مربے دا مالک ہے، 100 بیگھے زمین ہے. چوری تیرے ورگے بندے نا وڈے ہوٹل دا بوا کھول دے. بادشاہ انہاں کولوں بند نہیں ہوندا. یہ کو کھلن والی گال ہے کیویں کیتی ہم نے. یہ 100 ایکڑ جو ہے تمہارے پاس، اس میں سے کوئی 30-35 کو 20 ایکڑ ہی ان کے نام کر دو. وجہ اتھا کئی شاید لکھی ہوئی ہے. کوئی تھا پاگل لکھے، کوئی جاہل لکھے، کوئی اپنا سمجھ گیا اسے تھا. پہلے 10 مربے زمین ہے، 10 مربے. اس کا کیا مطلب ہے؟ کلیئر کر کے بتاؤ. پہلے 10 مربے تھی. پہلے 10 مربے ہے. 10 اردو میں یار بات کیوں نہیں کرتے؟ یہ جو رقبہ ہے ہاں جی. یہ پہلے ہمارے جب پیو ڈاڈے تھا نا، ہاں جی. یہ اس وقت ہمارے پاس تھی 10 مربے. اچھا تو پھر اب رہ گئی ہے یہ 4 مربے. نہیں تو کدھر گئے 6 مربے؟ عیاشی، انجوائے. اسے ضرور تھا بندے کو سارا کچھ کرویں دیں. سمجھتا گئے ہو تو شرمندہ تھا نہ کرو. نہیں کیا کیا ضرورتیں ہیں بتاؤ نا. ضرورت نہیں سر عیاشی. وہ صحیح عیاشی کی تھا انہاں کو کیا پتا. یہ جڑیاں ہر جمعے رات تو ڈانسراں نچاونا تیرے پیو دا عرس ہوندا اوتھے. بدتمیزی کردا پہ بدتمیزی. دیکھو پیچھے کیڑی شے کرا رہی ہے. جہدے کو اے ویسکوٹ چیٹی سی سر. نے کوٹ کوٹ کے کالی کرتی. صحیح اللہ جان دے اسا انہاں کو کدھیں کوئی کمی نہیں سمجھا. دیکھو میری گل سنو. کیا سمجھا کیا ہے؟ اے صحیح سارے بال ہیں. یہ تمہارا بال ہے؟ جی ہاں. آئی کی شادی نے ویسٹ انڈیز بھی کی سی. اور نہیں یہ مجھ چوں ہاں. اور یہ جو لگاتار کروا رہے ہو انسانیت سوزی کروا رہے ہو، یہ بدتمیزی ہے. اس کا تمہیں خیال نہیں ہے؟ یہ گال میں سونا، یہ گال میں پٹے دا پیاں. یار مجھے تمہاری زبان کی سمجھ آ رہی ہے، ایک ایک حرف کی سمجھ آ رہی ہے، لیکن پورے ملک میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو نہیں سمجھتے. بجلی مہنگی ہو گئی ہے جی. آٹا مہنگا ہوا ہے. جی جی. سوئی گیس مہنگا ہوا ہے. جی جی. ان لوگوں کو باہر سڑکوں پہ آنا چاہیے، آ کے توڑ پھوڑ کریں. دیکھیں میں حکومت کا میں چیلنج کرتا ہوں، حکومت یہ سب کچھ نہ سستا کر دو، مجھے پکڑ لیں. اچھا یار تم یہ بتاؤ، تم ہاں اور تم زنگال شدہ کھوتے کیوں دبائے چلے جا رہے ہو؟ سائیں ہیں جی ساڈے. چوری لگتا نہیں، کتے والی دوڑ دا منصف لگ رہی. کوئی نہیں سائیں غصہ نہیں کھانا نہ پوتر پہلے نے. آپ نے اپنا تعارف نہیں کرایا. آپ مجھے نہیں جانتے؟ نہیں میں نہیں جانتا. اس ناچیز کو آپ کا بہنوئی کہتے ہیں. وہ کیوں ایڈی خدمت کر رہے ہیں؟ ہم مڈا سائیں ہیں ساڈے مالک نے. یہ تمہیں اس کام کے ایکسٹرا پیسے دیتا ہے، کوئی اجرت دیتا ہے، مزدوری؟ کچھ نہیں دیتا جی، اس طرح کٹائی جاتا ہے. تو چھوڑ کیوں نہیں دیتے اسے؟ لے میں لتر کھانے میں. کیوں کون مارے گا تمہیں لتر؟ ہاں سنڈا جا اور کون. اچھا تم کتنے بہن بھائی یہاں کام کرتے ہو؟ اے سارا ٹبر ہی لگے ہیں جی. یہ رات نو جدو کٹھے ہوندے نا تو دور لگتا کوئی انجن کھول گیا.
ਚੌਰੀ ਦੀ ਵੇਲੀ ਲੱਗਦੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਮਜੀਦ ਦੀ ਵਰਕਸ਼ਾਪ ਲੱਗਦੀ। जद्दी पुश्ती कमी है ऐसे ਤੇਰੇ ਵੱਡੇ ਵੀ ਇੱਥੇ? मेरा प्यो, मेरी माँ, मेरी घर वाली, एक बच्ची ने पेड़ लहाई देती हो। सर ये पेट लिखाई क्या है? ये माँ के पेट में जो बच्चा हो ना, ये उसकी तकदीर का फैसला हो जाता है कि ये आपकी गुलामी में दे दिया है। ओए होए, बच्ची है ना, तो वो इनके यहाँ किसी के निकाह में, किसी शादी वादी में चली जाएगी। ओए होए। ऐसे ऐसे इलाके हैं ख्वातीनो हज़रात, बड़े दुख और शर्म की बात है कि जहां सिर्फ गंदम की एक बोरी के एवज आप एक औरत को हासिल कर सकते हैं। यहां पंजाब में इसी सेंटर ऑफ सिविलाइजेशन से, लाहौर से चंद 100 किलोमीटर के फासले पर, मुल्तान, डेरा गाजी खान, राजनपुर, इन इलाकों से चंद किलोमीटर के फासले पर आप ये सब कुछ कर सकते हैं। ये करोड़ोंपति लोग 1 रुपया टैक्स नहीं देते, इसलिए कि हमारे यहां ज़रूरी टैक्स है ही कोई नहीं। ये ज़रूरी टैक्स से छूट दरअसल वो जो पीछे खड़ा बदनसीब उसके लिए था कि जी ये ज़रूरी टैक्स से इनका कला कुमा हो जाएगा, मर जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे, फायदा ये लोग उठा रहे हैं। और चूंकि ये अपनी हालत खुद बदलना नहीं चाहते, पहला कदम नहीं उठाएंगे, इनकी हालत कभी नहीं बदलेगी, ना खुदा बदलेगा और ना यहां की हुकूमत। और क्यों नहीं करते हो तुम? मैं तुमसे पूछना चाह रहा हूं, मुझे बताओ ना जरा। सारा ही हजारा साल ने सोते हैं, सारों ना जगाओगे। हाय हाय, हजारों साल से सोए हुए हो तुम लोग, क्या हर्ज क्या है? पहला कदम क्यों नहीं उठाते हो? अगर रात का खाना ना मिला, 2 दिन खाना ना मिला तो मर जाओगे क्या? मजबूरी की करिए फिर। कितने बच्चे हैं तुम्हारे? 9 बच्चे ने। ओए होए, 9 बच्चे। स्कूल कितने जाते हैं? नहीं ये इन्होंने मालनगर में पट्ठा पौधे ने। बस फिर मौज करो, यही है तुम्हारा अंजाम, इसी तरह रहोगे तुम भी, तुम्हारी औलाद भी, पोते पड़पोते यही कुछ करते, यही कंधे होंगे, यही हाथ होंगे और यही जिंदगी है तुम्हारी। ख्वातीन हज़रात, विल टेक अ ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक जी। खबर है कि बरतानिया में शराब पीकर तैयारा उड़ाने की कोशिश करने वाले PIA के पायलट ने एतराफ जुर्म कर लिया। बहुत अच्छी गल है, बरतानिया ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਪਾ ਲੰਮਿਆ ਲੈਣ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਨਾ ਪੰਜਾ ਤੇ ਹਸ਼ਰ ਕਰ ਦੇਣ ਇਸ ਪਾਇਲਟ ਦਾ। ਉਹ ਬੈਠਾ ਹੀ ਪੁੱਛ ਲਾ ਉਹਨੂੰ। ये को ऐसे चलाना कोई मामूली काम नहीं, जो अपना काम करो, मेरे से ज्यादा बहस ना करो। ਬੰਦਾ ਲੱਗਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਲੱਗਦਾ ਬੰਬ ਸੁੱਜਿਆ ਹੈ। ਸਰ ਇਹ ਕਦੋਂ ਦਾ ਪਾਇਲਟ ਹੈਗਾ? ऐना किसी ने ये पाकिस्तानी एयरफोर्स में थे, मौसूफ ने एक एयरबेस पर तैयारा लैंड करते हुए चकवाल के इलाके में रनवे से उतार दिया था, इसलिए कि यकीनन उस वक्त भी नशे में धुत होंगे। ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਰ ਸੜਕੋਂ ਸੜਕੀ ਪਾ ਲਿਆ ਹੋਵੇ। ਕਿਸੇ ਤੇ ਨੌਕਰੀ ਨੂੰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਸੀ। हाँ जी, ਇੱਧਰ ਕਿੱਧਰ ਆ ਗਏ? फिर मुशर्रफ साहब को दुआएं दो, मुशर्रफ साहब ने इन्हें PIA में लगा दिया। देखिए मेरी बात सुनिए, मैं ये बात में डिनाई नहीं कर रहा हूँ कि मैंने शराब नहीं पी। तुम डिनाई कर ही नहीं सकते। उन्होंने डोप टेस्ट लिया एक लम्हे में, वो एक गुब्बारा सा होता है जी, जी। उसके अंदर आपकी सांस लेकर ना वो बता देते हैं कि लेवल क्या है अल्कोहल का। यही वजह है कि मैजिस्ट्रेट के सामने इतराफ जुर्म कर रहे हैं मौसूफ, और अब अंदर जाएंगे। क्या तुम चुप करो, तुम्हारा क्या डर है? तुम्हें पता कुछ, बस चुप कर दो बस। अच्छा हल्का जिहा गुजरा भी है। ਨਹੀਂ ਹਲਕਾ ਜਿਹਾ ਨਹੀਂ, ਕਾਫੀ ਹੋ। ਸਰ ਇਹ ਜਹਾਜ਼ ਨੂੰ ਆਟੋ ਪਾਇਲਟ ਤੇ ਲਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਕੇ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਐਸ ਕਰਪੇ ਦਾ ਬੜਾ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ। ਇਹ ਤੇ ਉਦੋਂ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਜਹਾਜ਼ ਨੂੰ ਮੋੜਨਾ ਹੋਵੇ। शट अप, तुम्हें कुछ बात है ना? आप बात करें, क्या नाम आपका? इंटरव्यू हो रहा आपका, बंदे का पुत्र जरा बात करो। को मुझे बात किसी किस्म की को बात समझ आती नहीं कि ये ऐसे ना करें, ऐसे क्या कर रहे हैं? यार मैं इस पे हैरान हूं कि ये जनरल फैज अली चिश्ती का बेटा है। तो जनरल फैज अली चिश्ती का बेटा होना कोई मतलब इतनी अजूबे की बात तो नहीं है। क्या हो गया? ये जो हरकतें कर रहे हो ये अजूबे की बात है। क्या हरकतें कर रहा हूँ? शराब पीना मेरा राइट है, मैंने शराब पी है तो पीता रहूंगा, बस खत्म हुई बात। अच्छा मैं- बदतमीजी ना करो। कौन बदतमीजी कर रहा है? बदतमीजी तो आप कर रहे हैं, नॉन स्टॉप खाम का बोले जा रहे हैं। मैंने तो यहाँ आके किसी से ये नहीं कहा कि ये इंटरव्यू दे। तेन किन्नी आख्या आफी ना नहीं लड़ी दा, बीत करेगा और तुझे भी मुझे भी। क्या करेगा? इतनी तो हंसी वाली कोई बात नहीं। ओए मेरे मेहमानों के साथ इस तरह बदतमीजी ना करो। और आपके मेहमानों को एंटरटेन करो, जो अभी कर देते हैं। माहिया में गम फूला नाल धरती सजावांगी, तौबा। और दिल वाले रंगीले पलंग ते बैठावांगी,
ਚੱਲਾਂਗੀ ਪੱਖੀਆਂ ਫਿਰ ਬੜਾ ਕੁਝ ਕਹਿਣਗੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ। ਇਹਨੇ ਸਰ ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਢੋਲਕੀ ਵੀ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਤੇਲ ਮਹਿੰਦੀ ਤੇ ਵੀ ਨੱਚ ਪੈਂਦਾ ਜੀ। कितना नाम रोशन किया तुमने मुल्क का यार, तुम्हें शर्म भी नहीं आ रही? कौन शर्मिंदे होने वाली कौन सी बात है? क्या नहीं, शर्मिंदा होने वाली बात हरगिज नहीं है, डूब मरने वाली बात है। डूबने वाली कौन सी बात है? मैंने क्या कर दिया जो मैं डूब मरूं, कोई भी शर्मिंदा हो जाऊं? What is this problem? इसको बंद करो ना, इसको बंद करो। क्यों ऐसे ऐसे करते? ये लेंदियां नहीं किते ए करने मरे जो रेछन दौरा पे आंदा। ये तुम क्या करो यार? मेरा साथ दोगे तुम इनका साथ दोगे? वो तेरा क्या साथ दूं? बर्फानी ठंडा। ਅੱਛਾ ਭੈਣ ਤੁਸੀਂ ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਕੀ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਇਹਨੇ ਤੇ ਫੜਵਾਇਆ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਇਹਨੇ ਪੀਤੀ ਜੀ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ। आपकी बात हो रही है रिकी पॉन्टिंग साहब। ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਹਾਜ਼ ਚਲਾਉਣਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ? हाँ जी, मैंने अपने गांव में कई दफा जहाज चलाया है। ਜਹਾਜ਼ ਨੇ ਕਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੁਰਸਤੀ ਮਾਰੀ ਜੀ? ਤੇ ਜਹਾਜ਼ ਕਿੱਥੇ ਬੰਦੇ ਹੋ, ਛਾਵੇਂ ਕਿ ਧੁੱਪੇ? ਉਹ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ? बानी नवा जहाज नू बह जा किधर संडे दिया लाते। ਇਹ ਹੁਣ ਇਹਨੇ ਕਰਨੇ ਹੜੇ। क्या हो रहा है ये मेरे साथ? क्यों ये दुनिया वाले मुझे इतना जलील कर रहे हैं? तो ना पीते ना उस वक्त, अगर थोड़ी पीनी है तो मैंने कोई जुर्म तो नहीं किया। प्राइवेट महफिल में पी लेते, अपने घर पी लेते, सवारियां लेकर आ रहे थे बेवकूफ। इस मुराद ने मुझे बर्फ ला के और मैं तो रोक रहा था, आप नहीं ही रोक रहे। मैं क्या करता वहां पे? आहिस्ता बोलो। अल्लाह ने कहा जाऊं कहा चली। ये क्यों मार क्यों रहा है तुम्हें? इसे तरह ये तो टोन होता मैनू कुटदा। केस तो मैं अकेला भुगतूंगा, तुम कहा मेरे साथ जेल में जाओगे? कहा मारना नहीं खड़ा था ਇਹ ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਬੁਰਜੀਆਂ ਰੱਖ ਲਈ। ਚੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਖਾ ਰਿਹਾ, ਘਬਰਾਣਾ। वो मना कर रहा है उसे कह रहा है। ਅੱਛਾ ਇਹ ਵੀ ਨਸ਼ੇ 'ਚ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਜੱਫੀ ਪਾਉਂਦਾ। ਸਰ ਜਿੰਨਾ ਇਹਨੇ ਚੁੰਮਿਆ ਉਹ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਬਾਅਦ ਇਹਨੇ ਬਹੁਤ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਇਹਦੇ ਲੰਮੇ ਲੰਮੇ ਵਾਲ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਕੇ ਗੰਜਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। अब क्या हुआ है? लो, तेने क्या आज नहीं करना है। तो दिन रात आज के शो का वक्त खत्म हुआ, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़ नासिर। और तेरे ना ਲੱਗਦਾ ਕੱਚੂ ਕੋ ਮੈਨੂੰ ਇੱਟਾਂ ਮਾਰ ਰਿਹਾ।